تلك حدود الله تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون حدود الله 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 کی حرمت میرا دی ہے میرا ایمان حدود اللہ میرا قرآن حدود اللہ میرا فرقان حدود اللہ کی حرمت میرا دی ہے میرا ایمان حدود اللہ میرا قرآن حدود اللہ میرا فرقان حدود اللہ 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 صفحنا عن أخي ظلم وقل القوم إخوانه عسى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كانوا فلما صرح شر وأمسى وهو عريان ولم يبقى سوى العدوان دمناهم كما دانوا مشينا مشية الليس غدا والليس غزبان بضرب فيه توهين وتخضيع وإقران وطعن كاف من زيق غزا وزيق ملآن وبعض الحلم عند الجهل للذلات إذعان وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان إحسان حدود الله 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 بلا چاہا مظالم سے کہ ہم نے اہل ستوت کا کہاں بائی کیا شکوا نہ یوں ارباب دولت کا ہمیں امید تھی وہ ہم کو اپنا بن دکھائیں گے امانت کی دیانت کی ہوائیں وہ چلائیں گے ہمارے درد دل کو وہ نہ سمجھے حد سے بڑھ آئے لیے تحریف کے خنجر خدا کے دیپ چڑھ آئے مگر ہرگز نہ ہم تبدیل کرنے دیں گے قرآن کو اگر کچھ بھی نہ کر پائے تو ہم دے دیں گے ایک جا کو جیئیں گے ہم تو شیروں کی تراجی کر دکھائیں گے خدا کے دشمنوں کو دین کی عظمت بتائیں گے
طاقتنا کام ہوں گے حق کے دشمن دو جہانوں میں لکھا جائے گا ان کا نام عبرت کے فسانوں میں خدا کے نام پر یہ گردنیں ہم نے کٹانی ہے لہو اپنے سے ہر سو مشعلے کی جلانی ہے بہت ہم نے دکھائی برد باری اہل ایمان کو مگر ذلت پہ ہم ترجیح آخر دیں گے میدان کو جے اچھا لگے نا دین مصطفی گوار رہنا گوارا کر نہیں سکتے ہم ان کو حکم میرا کہنا حدود اللہ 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 کی حرمت میرا دین ہے میرا ایمان حدود اللہ میرا قرآن حدود اللہ میرا فرقان حدود اللہ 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 کبھی چھیڑے عدالت کو کبھی چھیڑے رسالت کو کبھی دینی مدارس کو کبھی نسوا کی عظمت کو کبھی قرآن کو تحریف کرنے کی صدائیں کبھی ایمان کی غیرت کو مٹانے کی میں نبوت کی مہر کو چھیڑ دیتے ہیں کبھی اصحاب نبوی پہ قلم کو پھیر دیتے ہیں کوئی قانون ہے ایسا جسے تسلیم کرتے ہیں وطن میں دین مٹا کر اپنے اللہ سے نہ ڈرتے ہیں وہ وعدے توڑنے والے صداقت کے شرافت کے رفاقت کے عدالت کے سخاوت کے شجاعت کے سمیع کو روز محشر جا کے کیسے منہ دکھائیں گے مٹا کر حکم قرآن کو نجات اپنی مٹائیں گے میری یہ التجا ہے اس وطن کے حکمرانوں سے خدا روک خود کو وہ مغرب کی اڑانوں سے کتاب اللہ کو سمجھے دود اللہ کو پہچانے نجات اپنی قطع اسلام کے احکام میں جانے حدود اللہ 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 کی حرمت میرا دین ہے میرا ایمان حدود اللہ میرا قرآن حدود اللہ میرا فرقان حدود اللہ حدود اللہ حدود اللہ حدود اللہ حدود اللہ حدود اللہ